नबी के गुलामों के गुलाम हैं। हम तुम्हारे जुल्म से डरने वाले नहीं हैं। हम मौत से नहीं डरेंगे, ना तुम्हारे जुल्म से डरेंगे, ना तुम्हारी ताकत से डरेंगे, ना तुम्हारी कुव्वत से डरेंगे। अगर मुकाबला करना है तो सब्र से करेंगे, मगर मैदान नहीं छोड़ेंगे, याद रखो। मेरे अजीज दोस्तों, मेरे अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की बहुत ख़ास खबर लेकर एक बार मैं फिर से हाजिर हूँ। दोस्तों, आज की जो खबर है असदुद्दीन ओवैसी साहब को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। एक वीडियो दोस्तों जिसमें फूट फूट कर रोने लगे असदुद्दीन ओवैसी साहब। मुसलमानों पर हो रहे जुल्म और सितम को लेकर उनकी आंखों में आंसू आ गए और जज्बात में आकर उन्होंने ईमान को ताज़ा करने वाला एक बहुत ही ज़बरदस्त बयान दिया है। दोस्तों, देश में हाल ही में हुई घटनाओं पर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने कहा, हम तुम्हारे जुल्म से नहीं डरेंगे ज़ालिमों, तुम्हारी ताकत से नहीं डरेंगे, सब्र से मुकाबला करेंगे इंशाअल्लाह, हम मैदान हरगिज़ नहीं छोड़ेंगे। सुनिए दोस्तों, असदुद्दीन ओवैसी साहब ने किस तरह अपने ईमान के जज्बाती अंदाज में विरोधियों को जवाब दिया है। आप इनकी पूरी स्पीच सुने, आपको मालूम हो जाएगा क्या यही भड़काऊ भाषण होता है ओवैसी साहब का। दोस्तों, 2022 के इलेक्शन में आपने देखा दोस्तों किस तरह से असदुद्दीन ओवैसी साहब को बदनाम किया जा रहा था, सिर्फ इसीलिए क्योंकि उनके अंदर एक ईमान का जज्बा है। बेबाक अंदाज में वो अपनी बात को सरकार के सामने रखते हैं, संविधान के दायरे में। बस यही उनका भड़काऊ भाषण है। कुछ लोग हमारे नासमझ उनको भड़काऊ भाषण कहते हैं, जिन्होंने अखिलेश यादव को एक तरफा वोट किया था, फिर भी उनको कुछ हासिल ना हुआ। वो न घर के रहे न घाट के। 2017 के इलेक्शन में भी ऐसा ही कुछ हुआ था दोस्तों। तमाम मुसलमानों ने मिलकर एक तरफा अखिलेश यादव को वोट किया था, लेकिन फिर भी जीत हासिल नहीं हुई थी। और सिर्फ मुसलमानों ही ने नहीं दोस्तों, 2017 में भी गठबंधन हुआ था अखिलेश सरकार का, लेकिन फिर भी अखिलेश यादव को जीत हासिल नहीं हुई थी। इसी बात से मालूम हुआ दोस्तों कि मुसलमान खुद अपनी बर्बादी का दरख्त अपने आप लगाता है। मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, कुछ एहसास करो, अपनी क़यादत को मजबूत करने की कोशिश करो। आज के हालात पर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने क्या कहा है, उनकी पूरी आप स्पीच सुने, उनका पूरा बयान सुने, किस तरह से फूट फूट कर रोने लगे असदुद्दीन ओवैसी साहब। मुसलमानों पर हो रहे जुल्म और सितम को लेकर देश में हाल ही में हुई घटनाओं पर हैदराबाद में जुमा की नमाज के बाद ओवैसी साहब वहां मौजूद लोगों को संबोधित कर रहे थे। इसी दौरान जब उन्होंने खरगोन और जहांगीरपुरी में हुई घटनाओं का जिक्र किया तो उनकी आंखों में आंसू आ गए। असदुद्दीन ओवैसी का एक वीडियो दोस्तों बड़ी तेज़ी से वायरल हुआ। इस वीडियो में वो तकरीर देते देते रोने लगे। आइए मैं आपको उनकी पूरी तकरीर और पूरा बयान सुनाता हूँ दोस्तों, किस तरीके से उन्होंने ईमान के जज्बात में आकर फूट फूट कर रोने के हालत में उन्होंने एक बयान दिया है। पहले दोस्तों आप पूरी उनकी वीडियो सुन लीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली सच्ची और बेबाक खबरें आप तक पहुंचती रहें। चलिए दोस्तों, पहले आप इस वीडियो पे नज़र डालें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना। या रहमतुल आलमीन, जिस सरजमीन से आपको मीठी हवा आती है, वहां की आप पे उम्मत पर जुल्म हो रहा है। या रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह, जुल्म हो रहा है आपकी उम्मत पर। इखलाक को भी मारा था, ईमान को भी मारा था, रगबर को भी मारा था। ज़ालिमों सुनो, ये हबीब बिन अदीब तख्त पर खड़े होकर कह रहा है, मुझे मौत से डर नहीं है। हम हबीब बिन अदीब के गुलामों के गुलाम हैं। हम तुम्हारे जुल्म से डरने वाले नहीं हैं। हम मौत से नहीं डरेंगे, ना तुम्हारे जुल्म से डरेंगे, ना तुम्हारी ताकत से डरेंगे, ना तुम्हारी कुव्वत से डरेंगे। अगर मुकाबला करना है तो सब्र से करेंगे, मगर मैदान नहीं छोड़ेंगे, याद रखो। मेरे अजीज दोस्तों, मेरे अजीज दोस्तों, 2 दिन पहले
ایک ضعیف بوڑھے شخص کو، اس کا ویڈیو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو اپنے آپ کو گاؤں رکشک کہتے ہیں، انہوں نے اس کی داڑھی پکڑی، داڑھی کے بال کھینچ رہے، مار مار کر اس کے سر کو پھوڑ دیا، بے ہوش گاڑی میں پڑا ہے۔ یہ ظلم انہوں نے کیا۔ ہریانہ میں نو گاؤں میں ایک شخص کو گھر سے اٹھاتے کہ تو گائے کو کاٹا، خوب مارتے پیٹتے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، خبیب بن عدی کے الفاظ کو یاد رکھو کہ دین حق کے دشمنوں نے مار مار کر میرے گوشت کا بھرتا بنا دیا، اور مجھ سے کہتے ہیں کہ اسلام چھوڑ دینے سے تیری جان بچ سکتی ہے، لیکن دین چھوڑنے سے مر جانا بہتر ہے۔ تم چھوڑو گے اسلام کو؟ تم چھوڑو گے اسلام کو؟ تم چھوڑو گے دین کو؟ کہ اگر کوئی تم کو ظالم مارے گا بیجا تم چھوڑو گے؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اب کیا ہوتا ہے؟ خبیب بن عدی کھڑے ہوتے اور اس پھانسی کا پھندا اپنے گلے میں ڈالتے، اور مشرکین سے کوئی آواز لگاتا ہے کہ خبیب بن عدی کیا یہ اچھا ہوتا کہ تیری جگہ پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے؟ پکارتے نہیں نہیں نہیں، ہرگز نہیں ہرگز نہیں، میں یہ بات گوارا بھی نہیں کر سکتا کہ میرے آقا کے تلوے میں کاٹا چکے۔ نہیں نہیں، کہا کہ نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں چھوڑو۔ اور پھر اس کے بعد خبیب بن عدی کیا کہتے ہیں؟ یاد رکھو اس جملے کو، تاریخی جملہ اپنے ذہنوں میں رکھ لو اس بات کو۔ اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرتے ہیں تو خبیب عدی کے جملے کو یاد رکھو۔ حضرت خبیب عدی نے کہا کہ یا اللہ، میرا سلام میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دینا کہ میں نے دین کے حق میں اپنی جان دینے جا رہا ہوں۔ یا اللہ، میرے آقا کو میرا سلام پہنچا دینا۔ مدینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے، مدینے میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھے، فرماتے ہیں کہ جبرائیل امین نے مجھے آ کر حضرت خبیب بن عدی سے ظلم ہو رہا ہے، مجھے اس کا سلام پہنچایا۔ کہا ہماری یہ ظلم کے بھی داستان آقا کے دربار میں کوئی پہنچا دے۔ یا رحمت العالمین، جس سرزمین سے آپ کو میٹھی ہوا آتی ہے، وہاں کی آپ پہ امت پر ظلم ہو رہا ہے۔ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، ظلم ہو رہا ہے آپ کی امت پر۔ آقا، ہم کو ظلم کے ذریعے مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کے امتی ہیں، ہم خبیب بن عدی کے غلاموں کے غلام ہیں، ہم صبر کریں گے، میدان نہیں چھوڑیں گے، کمر کسیں گے، اللہ سے ڈر کر صرف ان لوگوں سے مقابلہ کریں گے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، خبیب بن عدی کو جب پھانسی دے دی گئی تو خبیب بن عدی نے اپنے چہرے کو قبلے کی طرف کر لیا، اپنے چہرے کو۔ تو مشرکین مکہ نے کہا پلٹاؤ اس کے چہرے کو، پلٹاؤ اس کے چہرے کو قبلے سے۔ جان باقی تھی، ایمان دیکھو آپ۔ اور خبیب بن عدی نے کہا، قرآن کی آیات پڑھی کہ جدھر بھی دیکھو اللہ ہی اللہ ہے۔ پریشان ہو گئے، اور پھر ان کا چہرہ قبلے کی طرف ہو گیا، موڑتے پھر قبلہ قبلے کی طرف، چہرہ پھر قبلے کی طرف۔
کے بعد نیزے لے کر مارتے تھے خبیب بن عدی کو، پھانسی پر ہے تلوار سے مارتے تھے. اور اس کے بعد خبیب بن عدی نے ان کو بددعا دی اور کہا یا اللہ ان کو تباہ برباد کر دے، ان کو نیست و نابود کر دے. یہ مجھے سزا اس لیے دے رہا ہے کہ میں نے تیرے دین کا ماننے والا ہوں، میں نے تیری وحدانیت کا احترام کیا، میں نے تیرے رسول کے پیغام کو عام کیا. یا اللہ ان کو برباد کر دے. جو مشرکین وہاں پر تھے زمین کے بل لیٹ گئے، کان میں انگلیاں رکھ لیے. حضرت خبیب بن عدی آخر میں ایک کسی ظالم نے ایک پرچہ پھینک کر اپنے سینے میں پھینکا اور خبیب بن عدی کی روح پر واس کر گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا یہاں پر ہے کوئی جو خبیب بن عدی کی لاش کو لائے؟ یہاں پر ہے کوئی جو خبیب بن عدی کی لاش کو لائے؟ تو زبیر بن عوام کھڑے ہوئے، بولے رسول اللہ میں جاؤں گا. اور ایک صحابی رسول کھڑے ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاؤ اجازت دینا. گئے. 40 دن ہو گئے تھے، 40 دن ہو گئے تھے پھانسی اور یہ تمام ظلم کر کے. جب مقتل گاہ کو گئے تو ایسا لگ رہا تھا کہ خبیب بن عدی ابھی انتقام، ابھی شہید ہوئے، خون بہ رہا، ابھی خون بہ رہا. ان کی لاش کو نکالے اور جب لے کر نکلے تو کفار مکہ کو معلوم ہوا. ان کے پیچھے کیے، ان کا پیچھا کیے، سب تو مقابلے کے در پہ آ گئے تھے. زبیر بن عوام نے کہا کہ میں عبد المطلب کا نواسا ہوں، تو اگر تلوار سے مقابلہ کرو گے تو تلوار سے کریں گے، تیر سے کریں گے تو تیر سے کریں گے. حبیب بن عدی کی لاش مبارک رکھی ہوئے اور اچانک زمین کے اندر وہ چلے جاتے، اچانک زمین کے اندر وہ چلے جاتے. تو اسی لیے علماء کرام نے ان کو کہا کہ ان کو لقب دیا ولی الارض، حبیب بن عدی کو ولی الارض دیا. اب جو لوگ نوجوان پریشان ہیں، کیا تم نہیں جانتے؟ آپ لوگ بیٹھیں گے ابھی 10-15 منٹ. Are you listening to your body? جو لوگ، جو مسلمان بھارت میں یہ تکلیف کے، ظلم کے مظاہرے دیکھ کر ذہنی طور پر ذرا الجھن کا شکار ہے. کیا ظلم ہو رہا ہے؟ کیا تم بھول گئے خندق، جنگ خندق میں سید الشہداء امیر حمزہ کی شہادت؟ جب وحشی نے حضرت امیر حمزہ کو تیر مارا اور جب آپ شہید ہو گئے تو وحشی نے آپ کا سینہ چاک دیا، پورا سینہ کھول دیا، کلیجہ نکالا.